एसआई न्यूज के साथ मैं हूं आमना नियाज़ी और मैं हूं अफसाना खान। नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। आइंदा माली साल के लिए 44 अरब 43 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया गया। नए माली साल के लिए मुआशी तरक्की का हदफ 5.7% मुकर्रर। मालियाती खसारे को 3.8% तक लाने का हदफ रखा गया। वफाकी मुलाजमीन को 1 जुलाई से रनिंग बेसिक पर 10% एडहॉक रिलीफ दे दिया जाएगा। 2013 और 2014 के एडहॉक रिलीफ को बुनियादी तनख्वाह में शामिल किया जा रहा है। पाकिस्तान के दिवालिया होने की पेशगोईयां करने वाले नाकाम हो गए। हुकूमत ने मुल्क को ना सिर्फ दिवालिया होने से बचाया बल्कि मुईशत भी मुस्तहकिम की, मुआशी तरक्की भी हुई और महंगाई को रोका गया। इक्तिसादी इशारे हमारे कारकर्दगी के अकास है। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार का कौमी असेंबली के बजट इजलास से खिताब। बजट अल्फाज का गोरखधंधा है, मुआशी अहदाफ हासिल नहीं हो सके। कालाबाग डैम की तामीर के लिए गैर सरकारी तौर पर मुहिम चलाई जा रही है, पार्लियामेंट में उसकी भरपूर मुखालफत करेंगे। एनएफसी अवार्ड के मामले को हुकूमत ने गैर जरूरी ताखीर का निशाना बनाया। कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। रावलपिंडी में आर्मी चीफ राहील शरीफ से तुर्की के वजीर दफा फिक्री आइज़ेक की मुलाकात। इलाकाई सलामती, दफाई तावन समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। तुर्क वजीर दफा ने ऑपरेशन ज़र्बे अज़ब में पाक फौज की कामयाबियों को सराहा। इस्लामाबाद की मुकामी अदालत ने हज करप्शन स्कैंडल में साबिक वफाकी वजीर हामिद सैद कादमी को 16 साल और साबिक डीजी हज राव शकील को 40 साल कैद का हुक्म सुना दिया। हामिद सैद, राव शकील और आफ्ताब को अहमद याद अदालत में हथकड़ियां लगा दी गईं। खैबर एजेंसी की वादी 13 में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान झड़प के दौरान 4 दहशतगर्द मारे गए। अमरीकी महकमा खारजा ने दुनिया भर में दहशत गर्दी के हवाले से सालाना रिपोर्ट जारी कर दी। ईरान को दहशत गर्दी की सबसे ज्यादा सरपरस्ती करने वाला मुल्क करार दे दिया। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल अफगानिस्तान जाएंगे। भारत की $300 मिलियन की सरमायाकारी से अफगानिस्तान में अजीसरनो तामीर किए जाने वाले डैम का कल इफ्तिताह किया जाएगा। बॉलीवुड में 25 साल का शानदार कैरियर रखने वाले अदाकार शाहरुख खान का कहना है कि वो ना सिर्फ अपने खानदान में बल्कि खानदान से बाहर भी सबसे ज्यादा स्मार्ट हैं। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हेड कोच मिकी आर्थर को पाकिस्तान का वीजा मिल गया। हेड कोच की 6 जून को आमद मुतवक्का है। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, खबरों की तफसील जानते हैं कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। अब खबरें तफसील के साथ। वफाकी हुकूमत ने आइंदा माली साल के लिए 44 अरब 47 अरब रुपए के हुजम का बजट पेश कर दिया है। नए माली साल के लिए मुआशी तरक्की का हदफ 5.7% मुकर्रर किया है जबकि मालियाती खसारे को 3.8% तक लाने का हदफ रखा गया। वफाकी मुलाजमीन को 1 जुलाई से रनिंग बेसिक पर 10% एडहॉक रिलीफ दे दिया जाएगा जबकि 2013 और 2014 के एडहॉक रिलीफ को बुनियादी तनख्वाह में शामिल किया जा रहा है। कौमी असेंबली का बजट इजलास स्पीकर अय्याज सादी की ज़ेरे सदारत हुआ जिसमें वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने आइंदा माली साल का बजट पेश किया।
उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के दिवालिया होने की पेशगोइयां करने वाले नाकाम हो गए। हमारी हुकूमत ने मुल्क को ना सिर्फ दिवालिया होने से बचाया बल्कि मईशत भी मुस्तहकम की और माशी तरक्की भी हुई और महंगाई को रोका गया, जबकि इक्तसादी अशारिये हमारे कारकर्दगी के अक्कास हैं। उन्होंने कहा कि हर बजट में हमारी कारकर्दगी पिछले साल से बेहतर रही है। रमा साल माशी तरक्की की शरह 4.7% है और ये मजीद बेहतर होती अगर कपास की फसल को नुकसान ना होता, जिसकी वजह से कौमी पैदावार में कमी वाकई हुई, जबकि रवा माली साल 3,104 अरब की टैक्स वसूली का हदफ हासिल कर लेंगे। इसहाक डार का कहना था कि माशी तरक्की की शरह 8 साल की बुलंद तरीन सतह पर है। मुल्क के मजमू ज़र मुबादला के ज़खायर 21.7 अरब डॉलर हो चुके हैं। गुज़िश्ता 3 साल में टैक्सों की वसूली में 60% इजाफा हुआ, जबकि मालियाती खसारा 4.7% की शरह पर आ गया, जो आइंदा माली साल 3.8% तक लाएंगे। बरामदात 11% कमी के साथ 18.2 अरब डॉलर और दरामदात 32.2 अरब डॉलर हैं। पॉलिसी रेट 5.75% की कम तरीन सतह पर आ गया। वजीर ख़जाना ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफे का ऐलान करते हुए कहा कि वफाकी मुलाजमीन को 1 जुलाई से रनिंग बेसिक पर 10% एडहॉक रिलीफ अलाउंस दिया जाएगा, जबकि वफाकी मुलाजमीन के लिए एमफिल अलाउंस 2500 रुपये महाना कर दिया गया है और एडिशनल चार्ज और डेप्यूटेशन अलाउंस 6000 रुपये से बढ़ाकर 12000 रुपये कर दिया गया है। ग्रेड 1 से 15 तक के वफाकी मुलाजमीन कन्वेंस अलाउंस में 50% इजाफा किया गया। उन्होंने कहा कि बजट में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए 115 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं, जबकि माजूर अफराद का स्पेशल कन्वेंस अलाउंस 1000 रुपये महाना किया जा रहा है। शरह सूद 40 साल की कम तरीन सतह पर है। मशीनरी की दरामद में 40% इजाफा हुआ। तेल के दरामदी बिल में 40% कमी हुई, जबकि मुल्क के तीनों स्टॉक एक्सचेंज एक बन चुकी हैं। कर्जे को GDP के 50% तक लाया जाएगा। वजीर ख़जाना इसहाक डार ने कहा कि मुल्की दिफा के लिए बजट में 860 अरब रुपये, हायर एजुकेशन के लिए 12.5 अरब, रेलवे के लिए 69 अरब, मुतासरीन फाटा के लिए 100 अरब, सरहदी अमूर की तरक्याती मंसूबों के लिए 22 अरब, पानी के मंसूबों में 32 अरब, पाकिस्तान बैतुल माल के फंड्स को 4 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। इसहाक डार ने कहा कि मार्च 2018 तक 10,000 मेगावाट बिजली नेशनल ग्रिड सिस्टम में शामिल हो जाएगी, जबकि दयामर भाषा और दीगर मंसूबों से 15,000 मेगावाट बिजली सिस्टम में आएगी। उन्होंने कहा कि ग्वादर की माशी तरक्की के लिए खसूसी रकम मुख्तस की जाएगी, जबकि दासू डैम के लिए 42 अरब, भाषा डैम के लिए 32 अरब और तवानाई के शोबे के लिए सबसे ज़्यादा रकम 132 रुपये मुख्तस किए गए हैं। वजीर ख़जाना ने मजदूर तबके की कम से कम उजरत 13,000 से बढ़ाकर 14,000 रुपये करने का ऐलान करते हुए कहा कि 85 साल से ज़ायद उम्र वालों की पेंशन में 25% इजाफा किया जा रहा है, जबकि वफाकी मुलाजमीन की पेंशन में भी 10% इजाफा किया जा रहा है। इसहाक डार ने काश्तकारों के लिए रिलीफ का ऐलान करते हुए कहा कि 1 जुलाई से खाद की फ़ी बोरी कीमत 1400 रुपये की जा रही है और DAP खाद 1 जुलाई से 25 रुपये की जा रही है, जबकि डेयरी और लाइफ स्टॉक दरामदी ड्यूटी को कम करके 2% किया जा रहा है और आइंदा माली साल में तरक्याती प्रोग्राम के लिए 800 अरब रुपये मुख्तस करने की तजवीज़ है और कॉरपोरेट टैक्स 31% कर दिया गया है। वज़ीर आज़म के इंटर्नशिप प्रोग्राम दीगर मंसूबों पर 1 अरब रुपये खर्च होंगे। मोबाइल फ़ोन्स की दरामद पर सेल्स टैक्स में 500 रुपये इजाफा किया गया और मवासलाती निज़ाम के लिए 188 अरब रुपये रखे गए हैं। उन्होंने कहा कि 3 साल में ज़रई कर्ज़ों का हजम 336 अरब रुपये से 600 अरब रुपये रहा। ज़रई सारफीन के लिए बिजली की फ़ी यूनिट कीमत 5.35 रुपये होगी। इसहाक डार ने कहा कि छोटे किसानों के कर्ज़ों में अदम वापसी मालियाती इदारों को 25% तक माली ज़मानत देगी, जबकि टैक्स क्रेडिट की मुद्दत को भी बढ़ाकर 30 जून 2019 तक तोसी करने की तजवीज़ दी गई है।
खसूसी रियायत की मद में हकूमत तकरीबन 27 अरब रुपए के अखराजात उठाएगी। साथी रिपोर्टर हिना राजपूत, कैमरामैन अहमद खान और सलीम अख्तर के साथ उमर बरनी, रसाई, इस्लामाबाद। कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह का कहना है कि बजट अल्फाज का घोरक तंदा है, मौशी अहदाफ हासिल नहीं हो सके। एनएफसी अवार्ड के मामले को हुकूमत ने गैर जरूरी ताहिर का निशाना बनाया। इस्लामाबाद में अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह की जेर सदारत अपोजिशन रहनुमाओं का इजलास हुआ, जिसमें बजट पेश करने के दौरान अपोजिशन की हिकमत अमली पर गौर किया गया। इजलास में शीरी मजारी, एतजाज एहसन, साहबजादा तारिकुल्ला, गुलाम अहमद बलोर शरीक हुए। इजलास के बाद खुर्शीद शाह ने मीडिया से बातचीत की। उन्होंने मजीद कहा कि काला बाग डैम की तामीर के लिए गैर सरकारी तौर पर मुहिम चलाई जा रही है, पार्लियामेंट में इसकी भरपूर मुखालफत करेंगे। आइंदा माली साल के बजट के हवाले से अवाम को इतने ज्यादा खुश दिखाई नहीं देते। अपोजिशन जमातों ने भी बजट को अल्फाज का गोरख धंधा करार दे दिया है। बजट के हवाले से रसाई की नुमाइंदा हिना राजपूत ने अरकान पार्लियामेंट से बात की, आइए देखते हैं। आइंदा माली साल 2016-17 का वफाकी बजट अवाम दोस्त है या नहीं, इस हवाले से अराकीन पार्लियामेंट के क्या तासुरात हैं, आइए जानते हैं। तीन बजे तो आवाम दोस्त नहीं थे, अब अगले की उम्मीद आप कर सकते हैं, शायद हमें तो कोई उम्मीद नहीं है। जी, ये आवाम दोस्त बजट है इंशाल्लाह। इसमें हम जो है ना काफ़ी कोई रियायतें दे रहे हैं, खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर, क्योंकि पिछले साल एग्रीकल्चर का रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं था तवक्कोआत के मुताबिक। तो एग्रीकल्चर, आपको पता है कि तकरीबन 40% हमारी आबादी एग्रीकल्चर से मुंसलिक है, तो जब एग्रीकल्चरों को हम सहूलतें देंगे, उनके लिए पैकेज देंगे, उनकी बेहतरी के लिए इस बजट में अनाउंसमेंट करेंगे, तो आम आदमी काफ़ी उससे बेहतरी महसूस करेगा। फिर हम कुछ रियायत दे रहे हैं टैक्स में, आम आदमी सर्विस पेशा लोगों को भी टैक्स में रियायत मिल रही है। फिर उनकी तनख्वाहों में इजाफे का तवक्को है, और उसके साथ साथ हम इंडस्ट्री को बूस्ट दे रहे हैं, जितनी भी एक्सपोर्ट, क्योंकि एक्सपोर्ट सेक्टर लास्ट ईयर इतना अच्छा नहीं रहा, तो 5 जो मेन एक्सपोर्ट की इंडस्ट्री है हमारी, उन सबको हम 0 रेटेड कर रहे हैं, ताकि उनका कोई रिज़र्व, उनका रिफंड रहे ही नहीं, उनके पैसे ब्लॉक नहीं हो और उनको वर्किंग कैपिटल उनको बेहतर मिल जाए। तो ये, और इसके अलावा कई और फैसिलिटीज़ हैं जो नॉन फाइलर्स हैं, हम ओवरऑल टैक्स जो रेवेन्यू है बढ़ा रहे हैं, उसकी वजह से हम सेहत पे और एजुकेशन पे ज़्यादा एलोकेट कर सकेंगे, तो बेहतरी होगी इंशाल्लाह। मेरे तो ख्याल में आवाम दोस्त है, और जो होती है ना अवामी हुकूमतें, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स, उनका मतमे नज़र होते ही है कि अवाम दोस्त बनाएं। उनका ओढ़ना बिछौना अवाम की खिदमत होती है, उनका जो एहतसाब है वो अवाम करते हैं। ये लोग जमहूरी हैं, ये जमहूर के लिए हैं, अवाम के लिए हैं। तो इसलिए मेरे ख्याल में कोई भी सियासी लीडर जिसने कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके वोट मांगने हैं, जिसने पाकिस्तान को ऊंचा लेके जाना है, वो कभी भी कोई ऐसा स्टेप नहीं लेगा जिससे अवाम को तकलीफ़ हो। लेकिन आपने अपने हालात, रिसोर्सेज भी देखनी, आपने अपने अखराजात, आपने माजी के जो आपका बैगेज है, आप ये देखें थाउजेंड्स एंड ट्रिलियंस ऑफ रुपीज़ के आप मकरूज़ हैं, 75 अरब डॉलर के भी आप मकरूज़ हैं, उनकी डेट फाइनेंसिंग है, डिफेंस की आपकी बड़ी हैवी रिक्वायरमेंट है, और वो बड़ी जायज़ रिक्वायरमेंट है कि लोग आपकी सलामती पे हमलावर हैं, मुल्क के अंदर भी, मुल्क के बाहर भी, मगरबी सरहद भी, मशरकी सरहद भी, और ड्रोन भी आपके ऊपर आ रहे हैं, तो इसलिए वो भी बड़ी ज़रूरी है। डेवलपमेंट के ऊपर भी आपको कुछ ना कुछ करना है, चूँकि एनर्जी के प्रोजेक्ट नहीं लगाएंगे तो एनर्जी कैसे आएगी। इस हकूमत की जो पॉलिसी की है ना अंडरलाइन, वो ये है कि हमें ग्रोथ ओरिएंटेड इकानमी होनी चाहिए, हमारे मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स को ठीक करके ग्रोथ पे बेस करें। दैट इज़ वाई इन्होंने कंसेशंस दिए हैं ज़राइत वालों को, एग्रीकल्चर को, किसानों को,
पेस्टिसाइड के लिए भी, आपको फर्टिलाइज़र्स के लिए भी, फिर इंडस्ट्रियल लोगों को कर्ज़ों की बात की है, तो इससे आई एम श्योर कि पाकिस्तान के अंदर बेहतरी आएगी। देखिए बजट हमेशा आवाम दोस्त होते हैं, बजट को बनाया इसलिए जाता है, इस पर इतनी बड़ी टीम सब बैठ के काम इसलिए करती हैं कि आम आदमी का ख्याल रखा जाए। पर आपके मुल्क के अपने कुछ मसाइल भी हैं, हमारे मुल्क के कर्ज़े हैं, बहुत सी चीज़ें हैं, टैक्सेस कुछ चीज़ों पे लगाने पड़ते हैं, लेकिन सामान्य तयश पे या ऐसी किसी चीज़ पे अगर टैक्स लगता है तो वो मुनासिब है, किसान को रियायत दी जाती है तो वो मुनासिब है। वी हैव टू वर्क विद इन अ सर्टेन लिमिट ऑफ मनी वी हैव, तो उसके लिए मेरे ख्याल से अभी हम मुनासिब बजट है। मैं इसको पढ़ूँगी, फिर हम अपनी सिफारशात देंगे, जहाँ जहाँ कमज़ोर हमें लगेगा कुछ कि उसमें इम्प्रूव करने की ज़रूरत है तो वहाँ पर हम अपने राय दे देंगे। ये रवायती बजट है और पाकिस्तान की रवायती बजट में आवाम के लिए कभी कुछ नहीं मिला है। होना ये चाहिए था आवाम पे से टैक्स का बोझ कम करते और अमीरों पे टैक्स बढ़ाते, जो कि नहीं किया गया है। जब अमीर बजट बनाएंगे तो ऐसे ही बजट बनेगा। बहुत शुक्रिया। हम जब से हाउस में हैं ये हमारा तीसरा बजट है, चौथा बजट है, और जिस तरह पिछले साल बजट में जो वर्डिंग थी, जो जिस तरह से पूरा बना था, वैसे ही लगता है कि ये भी उसी तरह तैयार किया गया, अल्फाज के घेर पेर है, और लगता है कि IMF और वर्ल्ड बैंक का तैयार करदा बजट है। इसमें आम आदमी के लिए जिन्होंने मैंडेट देके इस हाउस में भेजा उनके लिए कुछ भी नहीं है, और जो टैक्स इनडायरेक्ट टैक्स जो है वो जो आवाम पे बहुत ज़्यादा 70% और डायरेक्ट टैक्स जो 30% है, वो इनडायरेक्ट टैक्स में कोई कमी नहीं गई। आप बिजली का बिल देते हैं 2000, एक आम आदमी बिल देता है उसमें वो 1300 एक्चुअल प्राइस होती है, 700 वो 14 किस्म की टैक्स देता है, उसमें कोई कमी नहीं है। जो तनख्वाहदार लोग हैं उनके लिए कोई कमी नहीं है, मतलब उनके लिए कोई टैक्स में उनकी तनख्वाहों में ख़ास इजाफा नहीं है। अब उनके जैसे उनके ट्रांसपोर्ट अलाउंस में इजाफा किया गया, वो भी एक मजाक है। उनकी जो है वो लिबास, उनके जो ड्रेसेस है उसके अलाउंस में इजाफा किया, वो भी एक मजाक है। मेरे ख्याल में इस बजट से महंगाई बढ़ेगी और बेरोज़गारी बढ़ेगी, इसका असर आम किचन पे पड़ेगा। वो लाखों आवाम जो हमारे मुल्क की मेजॉरिटी हैं, हमारी जो लोअर क्लास है, हमारे जो गरीब आवाम हैं, वो गरीब से गरीब तर होंगे। सेहत और तालीम के मामले में जो इन्होंने बजट रखा है वो बिल्कुल मजाक है, वो ना होने के बराबर है। दुनिया में हम सर नहीं उठा सकते, अपने जो हमारी जो बच्चों की अमवात हो रही हैं, जो औरतों की अमवात हो रही हैं, जो हमारा आउट ऑफ स्कूल 60% बच्चा है, तो मैं समझती हूँ कि इसमें कोई ऐसी कौम की खिदमत, इस तरह कौम के लिए वो रिलीफ जो मैंडेट दे के यहाँ आए हैं उन्होंने कोई ऐसी कारकर्दगी नहीं दिखाई, कौम के लिए इसमें कोई खुशखबरी नहीं है। अराकीन पार्लियामेंट ने वफाकी बजट 2016 और 17 पर अपने तासुरात का इजहार करते हुए ये कहा है कि ये एक रवायती बजट है जो कि आवाम को महंगाई के बोझ तले दबा दिया गया है, जबकि दूसरी जानब अराकीन का ये ख्याल भी है कि ये आवाम दोस्त बजट है। कैमरामैन अहमद खान के साथ हिना राजपूत, रसाई, पार्लियामेंट हाउस, इस्लामाबाद। आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से तुर्की के वजीर दफा फिक्री आइज़क ने मुलाकात की। मुलाकात में सिक्योरिटी सूरत हाल और दफाई तावन बढ़ाने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक तुर्की के वजीर दफा फिक्री आइज़क ने जनरल हेडक्वार्टर रावलपिंडी में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ से मुलाकात की। मुलाकात में खित्ते के सिक्योरिटी सूरत हाल, बाइमी दिलचस्पी के अमूर और पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान दिफाई तावन बढ़ाने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन ने कहा है कि दुनिया में वही कौमें सर उठाकर चल सकती हैं जो अपनी इकदार को मजबूती से थाम लेती हैं और अपनी कौमी शनाख्त पर कभी आँच नहीं आने देती। इस सिलसिले में ख्वातीन की जिम्मेदारियाँ दूसरों से बढ़कर हैं। ये बात उन्होंने इस्लामाबाद में वफाकी तालीमी बोर्ड के तीसरे जलसे तकसीम असनाद व एजाजात से खिताब करते हुए कही। इस मौके पर वजीर मुमलिकत बराए तालीम व पेशावराना तरबियत इंजीनियर बलीगुर रहमान और दीगर ने भी खिताब किया। सदर मुमलिकत ने कहा कि तालीम के साथ तरबियत की भी बराबर की अहमियत है, जैसे तालीम का लाजमी हिस्सा बना दिया जाए तो इसके भी बहुत मुस्बत नतायज बरामद होंगे और हमारे बच्चे मसाइल और मुश्किलात से मायूस होने के बजाय उम्मीद का दामन हाथ से कभी ना छोड़ेंगे और मस्बत अंदाज फिक्र अख्तियार करके कौम की ताकत बन जाएंगे और ज़माने की ऊँच नीच को समझ कर अपने लिए दूसरा रास्ते का इंतखाब कर सकेंगे।
نادرہ نے وزیر دفاع خواجہ آصف کے حلقے کی فرانزک رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرا دی ہے۔ چیف جسٹس انور ظہیر جمالی کی سربراہی میں تین رکنی بینچ نے قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 110 میں عزاداری کیس کی سماعت کی۔ اس موقع پر نادرہ کی جانب سے تفصیلی فرانزک رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی، جس پر فریقین وزیر دفاع خواجہ آصف اور عثمان ڈار کے وکلا نے نادرہ رپورٹ پر تیاری کے لیے عدالت سے وقت مانگا۔ چیف جسٹس انور ظہیر جمالی نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ وہ وکلا کیس چلائیں گے یا رپورٹ کے جائزے کی مہلت دے دیں، تاہم عدالت نے سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی کرتے ہوئے سماعت سے قبل فریقین کو نادرہ رپورٹ پر اعتراضات جمع کرنے کی ہدایت کر دی۔ اسلام آباد کی مقامی عدالت نے حج کرپشن اسکینڈل میں سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی کو 16 سال اور سابق ڈی جی حج راؤ شکیل کو 40 سال قید کا حکم سنا دیا ہے۔ اسلام آباد کی عدالت نے حج کرپشن اسکینڈل کا فیصلہ سناتے ہوئے سابق وفاقی وزیر حامد سعید کاظمی کو 16 سال، سابق ڈائریکٹر جنرل حج راؤ شکیل کو 40 سال اور سابق ایڈیشنل سیکرٹری آفتاب احمد کو 16 سال قید کا حکم دیا ہے۔ اسپیشل جج سینٹرل ملک نذیر احمد نے حج کرپشن کیس کا فیصلہ سنایا۔ عدالت نے سابق وزیر مذہبی امور حامد سعید کاظمی کو 14,83,97,600 روپے جرمانہ اور سابق ڈی جی حج راؤ شکیل کو 15,13,97,000 روپے جرمانہ جمع کرانے کی بھی ہدایت کی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ایف آئی اے وسیم احمد رانجا اور ایف آئی اے کے وکیل چودھری اظہر عدالت میں پیش ہوئے۔ کیس کا فیصلہ آنے کے بعد ایف آئی اے نے تینوں مجرموں کو عدالتی ہاتھوں میں ہی ہتھ کڑیاں لگا دی۔ پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں سابق ڈائریکٹر حج راؤ شکیل، سابق وزیر برائے مذہبی امور حامد سعید کاظمی اور وزارت مذہبی امور کے سابق ایڈیشنل سیکرٹری راجہ آفتاب پر 2010 کے حج سیزن کے دوران قومی خزانوں کو اربوں روپے نقصان پہنچانے کا الزام تھا۔ خیبر ایجنسی کی وادی 13 کے علاقے مستک میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے دوران جھڑپ کے دوران 4 دہشت گرد مارے گئے۔ خیبر ایجنسی میں وادی 13 کے علاقے مستک میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان جھڑپ ہوئی۔ جھڑپ کے دوران 4 دہشت گرد ہلاک ہو گئے، جبکہ 4 دہشت گردوں کی لاشیں جمرود اسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ سیکیورٹی فورسز نے وادی 13 میں کل عدم تنظیموں کی بڑھتی ہوئی کاروائیوں کے پیش نظر علاقے میں حکومتی رٹ کی بحالی کے لیے آپریشن شروع کر رکھا ہے، جس میں اب تک درجنوں شدت پسند ہلاک ہو چکے ہیں۔ لاہور میں مال روڈ پر سرکاری ہسپتالوں کی نرسوں نے احتجاج کے 5ویں روز رات کے حکومت سے مذاکرات کے بعد احتجاج ختم کرنے کا اعلان کیا تو نرسیں 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئی، جس کے بعد 1 دھڑے کا 5ویں روز بھی مال روڈ پر احتجاج جاری ہے۔ مال روڈ پر احتجاج کرنے والی نرسیں 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئی، جبکہ 1 دھڑے کا احتجاج جاری ہے اور 2رے دھڑے نے احتجاج ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ میو اسپتال سے تعلق رکھنے والی ناراض نرسز دھرنے کی سربراہ راحیلہ کا کہنا ہے کہ ہم حکومت سے مذاکرات کو تسلیم نہیں کرتے۔ میو اسپتال میں نرسز کی تعداد زیادہ ہے، جبکہ ینگ نرسز کے 1 دھڑے نے حکومت کی ایما پر دھرنے سے علیحدگی کا اعلان کیا، تاہم ہمارا دھرنا جاری رہے گا۔ راحیلہ کا کہنا ہے کہ میو اسپتال کی تمام نرسز دھرنے میں بیٹھی رہیں گی اور مطالبات تسلیم کیے بنا دھرنا ختم نہیں کیا جائے گا، جبکہ نرسز کے ناراض دھرنے سے مذاکرات کے لیے میو اسپتال کے ایم ایس ڈاکٹر امجد حسین دھرنے میں پہنچے، تاہم نرسوں نے ان سے مذاکرات سے صاف انکار کر دیا۔ روزے کی اہمیت اور فوائد کے متعلق اسلام آباد میں سیمینار منعقد ہوا، جس سے خطاب کرتے ہوئے طبی ماہرین نے روزے کی اہمیت اور فوائد سے آگاہ کیا۔ سیمینار کا حوالہ بتا رہی ہیں ہنا راجپوت اپنی اس رپورٹ میں۔ رمضان المبارک میں ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ رمضان کی برکتوں سے پورا فائدہ اٹھانے کے لیے روزے رکھے، لیکن مریضوں کے لیے ضروری ہے کہ رمضان میں روزہ رکھنے سے پہلے ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ یہ بات شفا انٹرنیشنل میں روزہ اور صحت کے عنوان سے منعقدہ آگہی سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے شفا کے ماہر امراض شوگر و گدود ڈاکٹر اسامہ اشتیاق نے طبی حوالے سے کہی۔ انہوں نے کہا کہ شوگر کے ہر مریض کی کیفیت یکساں نہیں ہوتی، لہٰذا ڈاکٹر صحت کا جائزہ لے کر صحیح مشورہ دے سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گردوں کے مرض میں مبتلا مریضوں کو بھی ڈاکٹر سے مشورے کے بعد ہی روزہ رکھنا چاہیے۔ اول تو یہ بات کلیئر کر لینی چاہیے کہ لو شوگر عموماً ہوتی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ لو شوگر بائی ڈیفینیشن اس کو کہتے ہیں کہ 60 ملی گرام سے کم شوگر ہو جانا، جو کہ عموماً نہیں ہوتی،
ٹھیک ہے، جو یہ خواتین عموماً کہتی ہیں کہ ان کی شوگر لو ہو رہی ہے، اصولاً اصل میں ہوتی نہیں ہے، وہ یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ ان کی شوگر ایک لیول سے تھوڑی نیچے جا رہی ہوتی ہے، اس کو ہم لو شوگر نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے، اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے جسم میں جو شوگر کا لیول ہے وہ تھوڑا سا نیچے چلا گیا ہے، لیکن یہ کوئی بیماری نہیں ہے، نارمل ہوتا ہے، اس طرح ہر بندے میں ہوتا ہے، یعنی کہ لو شوگر کی بیماری نہیں ہے اس طرح۔ یہ بتائیے گا کہ اگر ان کیس آپ کو جو ہے اسے چکر آتے ہیں یا آپ کا جو ہے وہ بلڈ لیول میں آپ کو ایسا فیل ہو رہا ہے کچھ بھی، تو اس صورت میں، کیونکہ روزے میں جب آپ کھانا پینا کم ہو جاتا ہے اور اس کے بعد پھر آپ کے آف کورس آپ کے انرجی میں، اسپیشلی ملازمت جو پیشہ خواتین ہوتی ہے ان کے حوالے سے آپ کیا ایسا اسپیشل بتانا چاہیں گے جو ادر دین آپ کے یہاں پر جو آپ نے ڈائس پہ بولا اسے؟ بول تو سب سے پہلے تو یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ آپ کی شوگر کم ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے، اگر آپ کو لگ کرتا ہے کہ آپ کو علامات ہو رہی ہیں، پسینے آ رہے ہیں، ٹھنڈے پسینے، کچھ چکر آ رہا ہے سر، کچھ بھوک بہت زیادہ لگ رہی ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو رہی ہے، تو آپ شوگر ضرور چیک کروائیں نا، اگر آپ کی شوگر واقعی 60 سے کم ہے تو پھر تو آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا، کیونکہ یہ تو بیماری ہوگی، لیکن اگر آپ کی شوگر 70 کے قریب آ رہی ہے، 80 کے قریب، وہ نارمل شوگر ہے، تو یہ اگر آپ روزہ رکھتی ہیں تو آپ کے جسم میں یہ ہے نا، تو آپ کے جسم میں جب آپ لمبا روزہ رکھ رہے ہیں تو آپ کے جسم میں انرجی لیولز میں وہ ڈاؤن ہو جاتے ہیں نا، اس لیے آپ کو یہ سارے علامتیں ہوتی ہیں، یہ نارمل علامتیں تقریباً ہر کسی میں ہوتی ہیں، اور جو خواتین جو بہت زیادہ کام کرتی ہیں تو عموماً روزے کے دوران عموماً یہی کہا جا سکتا ہے کہ کام ایسا کریں کہ مشقت تھوڑی کم کر دیں کسی طریقے سے، اور نارمل غذا رکھیں، پانی کا استعمال زیادہ کریں تاکہ آرام سے روزہ گزارا جا سکے، کیونکہ روزہ گرمیوں کا روزہ اچھا خاصا لمبا روزہ ہوگا۔ ماہر غذائیت ڈاکٹر زینب غیور نے رمضان المبارک میں پانی کے استعمال پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ شوگر کے مریض سحر و افطار میں وافر مقدار میں پانی اور دیگر مشروبات کا استعمال کریں جو صحت آموز بھی ہیں، غذائیں بھی پروٹین سے بھرپور ہوں جن میں چکنائی کا استعمال کم سے کم ہو۔ بہت زیادہ گرمی کے میں جو مین چیز ہوتی ہے کہ زیادہ تر پانی کی کمی ہو جاتی ہے، تو کوشش کریں کہ یہ جو بہت زیادہ نمک والی چیزیں جیسے بہت زیادہ چٹنیاں اور مسالے دار چیزیں، یہ چیزیں ہم استعمال کریں، یہ کم سے کم استعمال کریں، کیونکہ یہ جتنے کم سے کم استعمال کریں گے ہماری جسم سے پانی کا اخراج کم ہوگا، ٹھیک ہے، ہمیں پیاس کا احساس بھی کم ہوگا، اور دوسری بات یہ چائے کافی کا استعمال ابھی سے تھوڑا کم کرنا شروع کریں تاکہ رمضان تک آپ کی جسم اس کے مطابق مینٹین رہے، اور ہر روز ایک قسم کی غذا لینے کے بجائے کوشش کریں مختلف غذائیں لیں، اور اگر چکنائی والی چیزیں آپ لیتی بھی ہیں تو ایک دن میں صرف ایک چیز اپنے دسترخوان پہ اس کو موجود رکھیں، اور وہ بھی کم سے کم مقدار میں تاکہ وہ کم کھائی جائے۔ اسلامک سینٹر کے ذمہ دار عصمت اللہ قریشی کا کہنا تھا کہ اگر مریض ہو تو اس کو رخصت ہے کہ وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے اور بعد میں اتنی ہی تعداد میں روزے پورے کیے جا سکتے ہیں۔ اصل میں یہ صورتحال ہے کہ جو لوگ مشقت کا کام کرتے ہیں، اسی لیے جو مالکان ہیں ان کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ ان کے کام میں کمی کریں، ہلکا کام دیں ان کو، اسے دیکھیں آپ بہت سارے مسلم ممالک میں ایسا ہوتا ہے مشقت کے کام رات میں لیتے ہیں، دن میں جیسے ابھی سعودی عرب کا ہوا کہ وہاں پر دن میں کام کرنے سے منع کر دیا، جتنے کنسٹرکشن کا یا اس طرح کا کام ہے وہ رات میں کرتے ہیں تاکہ جب وہ انرجی لے سکیں، اپنی ضرورت کو پورا کر سکیں، تو ہمارے حکومت کو اور معاشرے کو یہ چاہیے کہ اس کے مطابق لوگوں کا ایڈجسٹمنٹ کریں تاکہ وہ جن کی خواہش ہے نا کہ کوئی فائدہ اٹھائیں رمضان سے، تو وہ فائدہ بھی اٹھا سکیں اور کام بھی ہو جائے، تو یہ ہمیں مل جل کے اس کے بارے میں کچھ ارینجمنٹ کرنا چاہیے۔ ماہرین کا کہنا تھا روزہ رحمت، عظمت اور اچھی صحت کا پیغام لاتا ہے، صحت کا خیال رکھتے ہوئے روزے کی افادیت سے مکمل فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے اور دینی فریضہ بھی پورا کیا جا سکتا ہے۔ کیمرامین احمد خان کے ساتھ ہنا راجپوت، رسائی، اسلام آباد۔ امریکی محکمہ خارجہ نے دنیا بھر میں دہشت گردی کے حوالے سے سالانہ رپورٹ جاری کر دی، ایران کو دہشت گردی کی سب سے زیادہ سرپرستی کرنے والا ملک قرار دے دیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے جاری سالانہ رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں 2015 میں دہشت گردی کے واقعات میں 2014 کی نسبت 13% کمی دیکھی گئی، لیکن اس کے خطرے میں کمی نہیں آئی، جبکہ جنوبی ایشیا اب بھی دہشت گردی کے خلاف جنگ کا فرنٹ لائن بنا ہوا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ایران نے جوہری معاملات پر بین الاقوامی کمیونٹی کے ساتھ معاہدہ ضرور کیا ہے، لیکن اس نے حزب اللہ اور دوسری شدت پسند تنظیموں کو مالی مدد اور تربیت دینا جاری رکھا ہے، اور 2015 کے دوران ایران دہشت گردی کی سب سے زیادہ سرپرستی کرنے والا ملک ابھر کر سامنے آیا ہے۔
رپورٹ میں بنگلہ دیش بھی دہشت گردی کے معاملات میں تیزی ریکارڈ کی گئی اور وہاں القاعدہ اور دولت اسلامیہ دونوں ہی نے غیر ملکیوں، اقلیتوں اور سیکیولر بلاگروں پر حملے کی ذمہ داریوں کو بنیاد بنایا گیا ہے۔ امریکی وزارت خارجہ کی رپورٹ میں کہا گیا کہ پاکستان کے قبائلی علاقے شمالی وزیرستان میں پاکستانی فوج کی کارروائی سے القاعدہ کمزور ہوئی ہے، لیکن رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ افغانستان میں کئی حملے پاکستان میں موجود پناہ گاہوں سے کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ پاکستان نے افغان طالبان اور حقانی نیٹ ورک کو بات چیت کے لیے راضی کرنے کی کوششوں میں مدد کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 2015 میں پاکستان میں بھی دہشت گردی کے واقعات میں کمی آئی، لیکن اسکولوں اور دوسرے ایسے اہداف کو شدت پسندوں نے نشانہ بنانا جاری رکھا۔ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کل افغانستان جائیں گے۔ بھارت کی $300 ملین کی سرمایہ کاری سے افغانستان میں اثر نو تعمیر کیے جانے والے ڈیم کا کل افتتاح کیا جائے گا۔ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی اور افغان صدر اشرف غنی اس ڈیم کا افتتاح کریں گے۔ افغانستان کے صوبے ہرات میں سلمی نامی ڈیم کی از سر نو تعمیر کی گئی، جس پر بھارت نے $300 ملین کی سرمایہ کاری کی ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق نریندر مودی اور اشرف غنی کل اس ڈیم کا افتتاح کریں گے۔ رواں سال ہی دونوں ملکوں کے اس ڈیم کی تعمیر سے متعلق معاہدے پر دستخط کیے گئے تھے۔ یہ ڈیم 42 میگا واٹ کی بجلی بھی بنائے گا۔ بھارت نے نیوکلیئر سپلائر گروپ میں شمولیت کے لیے باضابطہ درخواست دے دی، جبکہ نریندر مودی 4 جون کو امریکہ کا دورہ کر رہے ہیں، جہاں وہ کیس کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت کی جانب سے نیوکلیئر سپلائر گروپ میں شمولیت حاصل کرنے کے لیے باضابطہ درخواست دے دی گئی ہے۔ یہ درخواست نیوکلیئر سپلائر گروپ سے 7 سال مذاکرات کے بعد 12 مئی کو دی گئی، جس کے ایک ہفتے بعد ہی پاکستان نے بھی اس گروپ میں شامل ہونے کے لیے درخواست دی۔ بھارت کی شمولیت کا پہلا بڑا امتحان 9 اور 10 جون کو ویانا میں ہونے والے نیوکلیئر سپلائر گروپ کے اجلاس میں ہوگا، جس کے بعد نیوکلیئر سپلائر گروپ کی منصوبہ کمیٹی کے ایجنڈے میں شامل ہوگا، جبکہ وزیر اعظم نریندر مودی اس کیس کو مضبوط بنانے کے لیے 48 ارکان کے ہمراہ 4 جون کو امریکہ کا دورہ کر رہے ہیں۔ بھارت کو اپنی کوشش کامیاب بنانے کے لیے اب بھی چین کی صورت میں اہم چیلنج درپیش ہے، جس نے پاکستان کی وجہ سے اس کیس کو ویٹو کیا ہوا ہے۔ جبکہ اسی سلسلے میں بھارتی صدر پرناب مکھرجی نے 24 مئی کو چائنا کا دورہ بھی کیا، لیکن وہاں سے انہیں کوئی واضح جواب نہ مل سکا، تاہم چینی حکام نے اس سلسلے میں مذاکرات کی یقین دہانی کرائی ہے۔ بھارتی ریاست اتر پردیش کے شہر متھرا پارک میں غیر قانونی قبضے کے خلاف آپریشن جنگ کا میدان بن گیا۔ مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپوں میں 2 پولیس اہلکار سمیت 24 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ متھرا کے اس پارک میں پولیس کے پہنچنے پر قبضہ گروپ مشتعل ہو گئے اور پولیس پر پتھراؤ، فائرنگ اور دستی بموں سے حملہ کر دیا۔ پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج اور آنسو گیس کا استعمال کیا۔ اس دوران وہاں بنے ہٹوں میں سلینڈر دھماکے کے بعد آگ بھڑک اٹھی، جس میں 11 شہری ہلاک ہو گئے۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ نے واقعے کی انکوائری کے احکامات دے دیے، جبکہ وفاقی وزیر داخلہ راج ناتھ نے بھی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ پولیس نے پارک سے رائفلز، دستی بموں، تلواروں سمیت ہتھیاروں کی بڑی کھیپ بھی ملی ہے۔ ایران نے سرکاری طور پر اس امر کا اعلان کر دیا کہ اس سال وہ اپنے شہریوں کو فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب نہیں بھیجے گا۔ ایران نے سعودی عرب پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ ایرانی حجاج کو مطلوبہ سیکیورٹی فراہم کرنے میں ناکام رہا ہے۔ سید اہدی جو ایران کی حج اور زیارتوں کی آرگنائزیشن کے سربراہ ہے، انہوں نے ایک بیان میں کہا کہ سعودی عرب کو پتہ ہے کہ اسے ایرانی عازمین کو حج میں شریک ہونے سے محروم رکھنے کی باری قیمت ادا کرنی ہوگی، جو ہر اس مسلمان پر فرض ہے جو جسمانی طور پر اس فریضے کی ادائیگی کی صلاحیت رکھتا ہے۔ گزشتہ سال حج کے موقع پر بھگدڑ کے سبب قریب 2500 حاجیوں کی ہلاکت بنی تھی۔ تب ایران نے کہا تھا کہ ہلاک ہونے والوں میں 464 ایرانی عازمین بھی تھے۔ اس کے بعد تہران حکومت نے ریاض حکومت سے سیکیورٹی گارنٹی کے لیے کچھ شرائط پوری کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ پاکستان سمیت دنیا کے اکثر ممالک موسمی حالات سے شدید متاثر ہیں۔ امریکہ، فرانس اور جرمنی سمیت کئی ممالک کو سیلابی صورتحال کا سامنا ہے۔
اسلام آباد، راول پنڈی اور خیبر پختونخوا کا طوفان ہو یا امریکہ میں بلند بگولے یا پھر جرمنی اور فرانس سمیت یورپی ممالک میں معمول سے زیادہ بارش ہے، اس کی وجہ ماحولیاتی آلودگی کے باعث آنے والی موسمیاتی تبدیلیوں کو قرار دیا جا رہا ہے۔ انٹرنیشنل پینل ان کلائمیٹ چینج کی رپورٹ فائبو میں کہا گیا کہ آل نینو طوفان سے پاکستان کے جنوبی علاقے خشک سالی، وسطی اور شمالی علاقے گرد آلود ہواؤں اور طوفانی بارشوں سے بری طرح متاثر ہو سکتے ہیں۔ فرانسیسی محکمہ موسمیات نے ملک میں حالیہ بارشوں کو غیر معمولی قرار دیا ہے اور شدید ترین بارشوں نے فرانس کا 100 سالہ ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ جرمنی میں بھی سیلابی صورتحال ہے اور محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا نیا سلسلہ آئندہ 2 سے 3 روز تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ سپر پاور امریکہ بھی موسمیاتی تبدیلیوں کے سامنے بے بس نظر آتا ہے۔ ٹیکساس میں ریکارڈ بارشوں کے باعث سیلاب اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ عالمی رہنماؤں نے ماحولیاتی آلودگی کو کم کرنے کے لیے عملی اقدامات نہ کیے تو یہ زمین کے لیے سنگین خطرات کا باعث بن سکتا ہے۔ بالی ووڈ میں 25 سال کا شاندار کیریئر رکھنے والے اداکار شاہ رخ خان کا کہنا ہے کہ وہ نہ صرف اپنے خاندان میں بلکہ خاندان سے باہر بھی سب سے زیادہ اسمارٹ ہیں۔ بھارتی میڈیا رپورٹس کے مطابق بالی ووڈ کے مایا ناز اداکار کنگ خان نے ایک انٹرویو کے دوران دعویٰ کیا کہ ان سے زیادہ کوئی بھی اسمارٹ نہیں ہو سکتا، جس پر اداکار سے ان کے بڑے بیٹے آریان کے بارے میں پوچھا گیا کہ آریان بھی اس عمر میں اسی طرح کے اسمارٹ ہیں تو شاہ رخ خان نے کہا کہ مجھ سے زیادہ کوئی اسمارٹ نہیں۔ اداکار کا کہنا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ آریان ان سے مزید بہتر دکھتا ہو کیونکہ وہ اچھے کپڑے پہنتا ہے اور وہ میرے ہی کپڑے پہنتا ہے، پر اس کے باوجود بھی مجھ سے زیادہ اسمارٹ نہ میرے خاندان میں کوئی ہے اور نہ ہی خاندان سے باہر ہے۔ سانس میں تیری سانس ملی تو مجھے سانس آئی، مجھے سانس آئی، مجھے سانس پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین شہریار خان نے کہا ہے کہ نئے غیر ملکی ہیڈ کوچ مکی آرتھر اگلے ہفتے تک پاکستان پہنچ جائیں گے۔ آئندہ 2-3 روز میں دورہ انگلینڈ کے لیے ٹیم کا اعلان کر دیا جائے گا۔ اگر محمد حفیظ دورے سے قبل مکمل فٹ نہ ہوئے تو ان کا متبادل تلاش کرنا ہوگا۔ لاہور میں چیئرمین پی سی بی شہریار خان نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ نوجوان کرکٹرز کا ٹیلنٹ دیکھ کر متاثر ہوئے ہیں۔ نئے کوچ مکی آرتھر کی آمد سے متعلق ان کا کہنا تھا کہ وہ اگلے ہفتے تک پاکستان پہنچ جائیں گے۔ شہریار خان کا محمد عامر کے ویزے سے متعلق کہنا تھا کہ انہیں جلد ویزا مل جائے گا۔ چیئرمین پی سی بی کا کہنا تھا کہ آئندہ 2-3 روز میں دورہ انگلینڈ کے لیے ٹیم کا اعلان کر دیا جائے گا۔ اگر محمد حفیظ دورے سے قبل مکمل فٹ نہ ہوئے تو ان کا متبادل تلاش کرنا ہوگا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ مکی آرتھر کو پاکستان کا ویزا مل گیا، جس کے بعد 6 جون کو ان کی آمد متوقع ہے۔ جنوبی افریقہ سے تعلق رکھنے والے قومی ٹیم کے ہیڈ کوچ مکی آرتھر نے آسٹریلوی شہریت کے لیے اپلائی کیا تھا اور ان کا پاسپورٹ آسٹریلین ایمبیسی میں جمع تھا، تاہم انہیں آسٹریلوی شہریت مل گئی ہے جبکہ انہیں پاکستان کا ویزا بھی مل چکا ہے، جس کے بعد 6 جون کو ان کی پاکستان آمد متوقع ہے۔ مکی آرتھر پاکستان پہنچ کر قومی ٹیم کے کیمپ کو جوائن کریں گے اور اسی روز دورہ انگلینڈ کے لیے حتمی کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان کیا جائے گا، جبکہ محمد حفیظ کی انجری میں بہتری کے بعد انہیں ٹیم میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ قومی سلیکشن کمیٹی کے اراکین اور قومی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان مصباح الحق کے درمیان ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں دورہ انگلینڈ کے لیے قومی ٹیم کی سلیکشن پر مشاورت کی گئی ہے۔ نیشنل کرکٹ اکیڈمی لاہور میں قومی سلیکشن ٹیم کے اراکین نے ٹیسٹ ٹیم کے کپتان مصباح الحق سے ملاقات کی۔ ملاقات میں دورہ انگلینڈ کے لیے قومی ٹیم کی سلیکشن کے حوالے سے بات چیت کی گئی ہے۔
कप्तान मिसबाह उल हक की जानिब से दौरा इंग्लैंड के लिए 16 रुकनी स्क्वाड के लिए खिलाड़ियों के लिए अपने राय से आगाह कर दिया है। कौमी सिलेक्शन कमेटी ने दौरा इंग्लैंड के लिए लगाए गए तरबियती कैंप में 21 खिलाड़ियों के नामों का ऐलान किया था, जिनमें से दौरा इंग्लैंड के लिए 16 खिलाड़ियों को मुंतखब किया जाना है। सिलेक्शन कमेटी का कहना है कि आइंदा 2 से 3 रोज के अंदर दौरा इंग्लैंड के लिए हतमी 16 खिलाड़ियों के नाम का ऐलान कर दिया जाएगा। महकमे मौसमियात की जानिब से पेशगोई के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान बलाई इलाकों में बारिश, आंधी और यालाबारी का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों मालाकंड, हजारा, पिशावर, कुहाट, मर्दान और बनू डिवीजन में आंधी, बारिश और यालाबारी का इम्कान है। हुकाम के मुताबिक रावलपिंडी, सरगोधा, गुजरांवाला, लाहौर, फैसलाबाद और साहिवाल डिवीजन के इलाकों में भी बारिश और आंधी का इम्कान है, जबकि इस्लामाबाद, फाटा, कोयटा, योग, डीजी खान, डीआई खान और मुल्तान में कहीं कहीं बारिश और आंधी का इम्कान है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए रसाई न्यूज़। अल्लाह हाफिज़।